السلام علیکم آل گائز، کیسے ٹک ٹاک؟ امید آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے۔ میں ہوں نصیر پاکستانی۔ تو ہم جا رہے ہیں شکار کے لیے، تو ایک بہت بڑا واٹ تھا ہمارا، موٹر سائیکل چڑھ نہیں رہے ہیں۔ کوشش کریں، آپ بھی خود چیک کرو۔ تو اگر ہمارے چینل پہ تو نہیں ہو، ہمارا چینل سبسکرائب کرنا۔ آپ کے لیے میں اچھی اچھی ویڈیو ان شاء اللہ لے کے آؤں گا۔ تھینک یو۔ تو اس پہاڑ کا نظارہ چیک کریں، اور یہاں سے ہم نے بہت ہی مشکل سے، اور یہاں سے ہم فل موڈ میں جا رہے ہیں، فل اسپیڈ لگا رہے ہیں کہ ایک جگہ پہ شکار کے لیے، تو ہمیں جلدی پہنچنا ہے۔ تو یہاں سے ہم نے اسپیڈ لگانا ہے، تو آپ بھی خود چیک کرو۔ اور موسم بھی بہت گرمی تھی، بارہ بج ایک بجے ہونے تھا، لیکن ہم نے اسپیڈ لگایا تو ہمیں جلدی پہنچنا تھا ادھر جگہ پہ شکار کے لیے۔ تو شکار ہم نے پہلے کیے تھے، تو اس ٹائم کا میں نے بھی ویڈیو لگایا ہے، ٹھیک ہے، ڈی پی میں۔ تو شکار الحمدللہ ہم لوگوں نے کیے تھے، 30 پرندے ہم نے مارے تھے۔ ہم اپنی زبان میں بولتے ہیں سیسو، آپ پتہ نہیں کیا بولتے ہیں اس پرندے کا نام۔ تو گائز، یہ وہ جگہ ہے جو ہم نے پہلے شکار کیے تھے۔ وہ ہمارے دو دوست آگے جا رہے ہیں، ان کے ہاتھوں میں پرندے ہیں، تو یہاں سے ہم نے شکار کیے تھے۔ یہ ہمارا ناؤ چب وغیرہ ہے، یہاں سے ہم ختم کیے، واپس جا رہے ہیں گھر کی طرف۔ تو ان کے ہاتھوں میں آپ کو نظر آئیں گے وہ پرندے ہیں، ٹھیک ہے، جو آگے والے بندے ہیں اس کے ہاتھوں میں پرندے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو آپ لوگوں سے میں ان شاء اللہ اچھی اچھی ویڈیو لاؤں گا، آپ لوگوں کو مجھے سپورٹ کرنا ہوگا، میرے چینل ہے، اس کو سبسکرائب کریں۔ یہاں سے ہم اپنی موٹر سائیکلوں کے پاس جا رہے ہیں، تو اپنا موٹر سائیکل یہاں سے اٹھاتے ہیں، پھر چلتے ہیں گھر کی طرف۔ تو ان کے ہاتھوں میں پرندے آپ کو نظر آئیں گے، ٹھیک ہے، تو تھوڑا ویٹ کرنا ہوگا آپ لوگوں کو۔ کیمپ کا جگہ آپ کو کیسا لگا اور کمنٹ ضرور کرنا۔ یہ وہ پرندہ ہے، ہم نے مارے تھے، شکار کیے تھے، میں آپ کو ابھی دکھا رہا ہوں۔ یہ پرندے ہیں، ٹھیک ہے، سارے 30 پرندے ہم نے مارے تھے۔